لا نبي بعده ولا نبوة بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كان الدين عند الثريا لتناوله رجل من أهل فارس، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. برادران اہل سنت والجماعت، پہلے دو تین مفصل بیان ماشاءاللہ ہو چکے ہیں، اب کوئی ضرورت تو باقی نہیں رہی، لیکن حکم کے مطابق میں بھی دو چار باتیں عرض کر دیتا ہوں. یہ جو میں نے آیت کریمہ تلاوت کی ہے، وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ، تو کوئی حافظ صاحب بیٹھے ہیں جو بتا سکے کہ کس صورت کی آیت ہے؟ جی، تو حافظ صاحب ذرا ہاتھ کھڑے کریں، کتنے ہیں یہاں تشریف فرما؟ ماشاءاللہ، جزاک اللہ. اب سامعین میں سے وہ آدمی ہاتھ کھڑا کریں جو اس آیت کا شان نزول جانتے ہیں. کوئی نہیں؟ تو جس طرح دیکھیے، قرآن پاک کے بارے میں کہ ایک وہ لوگ ہیں جو قرآن کے الفاظ کے حافظ ہیں، ایک وہ لوگ ہیں جو قرآن پاک کی ایک ایک آیت کا شان نزول جانتے ہیں، اور اس سے کتنے مسائل اخذ کر سکتے ہیں. اسی طرح حدیث کے بارے میں دو قسم کے علماء ہیں، ایک وہ جو الفاظ یاد کرتے ہیں، اور وہ ایک جو اس کے معنی اور اس کا مطلب جانتے ہیں. وقت کافی ہو چکا ہے، اگر آپ توجہ سے بیٹھیں گے. کیا بات ہے؟ کیا بات ہے؟ کیا بات ہے؟ یہ دیکھیے، ایک فقرہ میں نے آپ کے سامنے تین دفعہ بولا ہے، کسی لفظ میں کوئی کمی بیشی نہیں ہوئی، لیکن صرف لہجہ بدلا ہے. پہلی دفعہ میرا لہجہ سوالیہ تھا، تو کئی دوستوں نے پیچھے دیکھا کہ پتہ نہیں کیا بات. دوسری دفعہ میرا لہجہ غصے والا تھا، پھر کچھ لوگ پریشان ہوئے کہ پتہ نہیں کیا بات ہو گئی. اور تیسری مرتبہ میرا لہجہ سوالیہ تھا، کسی کی تعریف کر رہا ہوں، تیسری مرتبہ کیا بات. اب کوئی میرا یہ فقرہ کاغذ پر لکھ کر دے دے اور لہجہ اس نے دیکھا نہیں، تو کیا وہ سمجھ جائے گا کہ اس فقرے سے میرا مقصد کیا تھا؟ اسی طرح حدیث کے بارے میں دو قسم کے علماء ہیں، ایک محدثین ہیں جو الفاظ شناس رسول ہیں، الفاظ شناس رسول، اور ایک فقہاء ہیں جو مزاج شناس رسول. محدث کی رسائی زبان رسول تک ہے صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت نے کیا ارشاد فرمایا، اور مجتہد کی رسائی دل و دماغ رسول. محدث صرف ان الفاظ کو یاد کرتا ہے جو سن لیے،
لیکن ملحد حضرت کی پیشانی سے بہت سے مسائل پڑ جاتے ہیں، آپ کے لب و لہجہ سے ہزاروں مسائل حل پڑ جاتے ہیں. تو اس لیے اس وقت جو آپ کی کانفرنس ہے وہ ہے سلطان المحدثین کانفرنس. سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ دونوں باتوں میں سب سے بلند مقام رکھتے ہیں، محدثین میں بھی اور فقہا میں بھی. مولانا منیر احمد صاحب نے آپ کے سامنے امام صاحب کی فقہ کی سند بیان فرمائی اور ایک ایک راوی کے بارے میں وضاحت فرما دی کہ ایسی خصوصی سند کسی کے پاس نہیں. آپ کی حدیث کی سند کیا ہے؟ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمتہ اللہ علیہ پاک پتن شریف والے، ان کی کتاب راحت القلوب جو ملفوظات ہیں اس میں لکھا ہے کہ عصر کے بعد حضرت بیٹھے تھے نماز پڑھ کے تو مریدوں سے پوچھنا شروع کیا بھی تیرے باپ کا کیا نام ہے، تیرے دادا کا کیا نام ہے، تیرے نانا کا کیا نام ہے. وہ بتاتے گئے، فرمایا دیکھو تمہیں اپنا نسب بڑا اچھی طرح یاد ہے لیکن اپنے دین کی نسبت بھی یاد ہے یا نہیں؟ مریدوں نے عرض کیا حضرت یاد کرا دے. فرمایا امام ابو حنیفہ رحمت نے شاگرد ہیں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ شاگرد ہیں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. تو جتنی اعلی اور اونچی سند امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ کی ہے وہ بعد والے محدثین کی یقیناً نہیں. سیاستہ والے خیل قرون کے تبا تابعین کے شاگرد ہیں، تبا تابعین، اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے کچھ حدیثیں براہ راست نبی پاک کے شاگردوں سے سنی اور باقی اکثر علم جو ہے خلیفہ منصور نے علماء کو طلب کیا، میٹنگ تھی کوئی، سب پہنچے وہاں تو دیکھا کہ لوگ آ رہے ہیں بیٹھتے جا رہے ہیں. سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ جب دربار میں پہنچے تو تمام علماء کا، وہ محدثین تھے، فقہا تھے، قاضی تھے، ادب کے لیے، احترام کے لیے سر و قد کھڑے ہو گئے. اب خلیفہ نے دیکھ کر حیرانی سے اظہار کیا کہ اتنے علماء آئے اس کی تعظیم کے سارے لوگ کھڑے نہیں ہوئے، یہ کون ہے؟ تو علماء نے بتایا کہ ھذا عالم الدنیا الیوم، اس دنیا خیال قرون کا سب سے بڑا عالم آج یہی ہے. جب خلیفہ کو یہ بتایا گیا تو خلیفہ نے پھر امام صاحب سے پوچھا کہ آپ کی اساتذہ کون کون سے؟ فرمایا میں سیدہ عائشہ کے شاگردوں کا شاگرد ہوں، میں فاروق عالم کے شاگردوں کا شاگرد ہوں، میں حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ کے شاگردوں کا شاگرد ہوں، میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی کے شاگردوں کا شاگرد ہوں. تو جتنی عالی سند امام صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کی ہے اتنی عالی سند اور کسی محدث کی آج کتاب میں موجود نہیں. تو جس طرح مولانا فرما رہے تھے کہ آپ کے حدیث میں 4000 استاد ہیں، جس طرح انسان کی پہچان اساتذہ سے ہوتی ہے کہ کس کس استاد سے علم حاصل کیا، درخت اپنے پھل سے بھی پہچانا جاتا ہے کہ ان کا پھل کیا تھا، کیا چیزیں تھیں. ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ کو آخری غسل قاضی حسن بن عمارہ نے دیا ہے، جو قاضی تھے کوفہ کے، غسل دے رہے تھے اور آنکھوں سے بارش کی طرح پانی برس رہا تھا، رو رہے تھے، فرما رہے تھے ابو حنیفہ ابراہیم نقی نے مثال فرمایا تو پیچھے اپنا نائب چھوڑ گئے تھے. ابراہیم نقی، امام حماد فوت ہوئے تو اپنا نائب چھوڑ گئے تھے لیکن آپ اپنے جیسا کوئی چھوڑ کر نہیں، آپ کے فضائل سنا رہے ہیں اور آپ کو غسل دے رہے ہیں
अब देखा कि दुनिया खड़ी रो रही, तो जैसे बड़ा आदमी छोटों को सबर की तलकीन किया करता है, देखकर कहने लगे भी क्यों रो रहे हो, आज तुम्हारे रोने का दिन नहीं आया, अभी तुम्हें मसला बताने के लिए काजी अबू यूसुफ बैठे, इमाम मोहम्मद बैठे हैं, और उलमा का नाम लिया इमाम साहब के शागिर्दों का, फिर चीख निकल गई, फरमाया आज अबू हनीफा कारियों को यतीम करके चला गया। हम जब अदालत में बैठे होते थे तो हमें हौसला होता था कि किसी पेचीदा से पेचीदा कानूनी मसले में मशवरे की जरूरत हुई तो इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह बैठे। फरमाया आम लोगों से तुम यतीम नहीं हुए, आज कारी अबू यूसुफ यतीम हो गया है, आज कारी मसबर कदाम यतीम हो गया है, नाम ले लेकर फरमा रहे थे। तो सैयदना इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह मुहद्दिसीन भी उनका क्या मुकाम है, एक मुहद्दिस है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद इमाम यहया बिन मईन रहमतुल्लाह ताला अलैह क्या फरमाते हैं कि मैंने 10 लाख हदीस, कितनी 10 लाख हदीस अपने हाथ से लिखी, 10 लाख हदीस, और उसके बाद क्या है कि कान युकल्लिदु अबा हनीफा था, ये 10 लाख हदीसों का हाफिज ये इमाम अबू हनीफा का मुकल्लिद था, इमाम मोहम्मद का शागिर्द है। फरमाते मैंने जामे सगीर पूरी लफ्जन लफ्जन एक एक हर्फ कर दूर से पढ़ी। अब आप अंदाजा लगाएं वो 10 लाख हदीस के हाफिज हैं, आज एक नई आधी हदीस याद करके इंसान गैर मुकल्लद बन जाता है, लेकिन 10 लाख हदीस का हाफिज भी मोहताज है सैयदना इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला। मुहद्दिसीन जिसमें जिस तरह संदेह होती हैं रावियों के हालात पर असमा और रिजाल है, उसके बाद ही इमाम यहया बिन सईद कत्तान भी इमाम अबू हनीफा के मुकल्लिद। ये तो है अल्फाज के एतबार से। हदीस के रवायत करने के दो तरीके होते हैं, एक ये कि हदीस का लफ्ज बयान कर दिए जाए, मसलन ये सुना दिया जाए कि हजरत पाक ने इरशाद फरमाया कि अगर मक्खी पीने की चीज में गिर जाए तो गोता देकर निकाल कर फेंक, वो चीज काबिल इस्तेमाल है। तो मैंने जैसे अर्ज किया एक रुख मुहद्दिसीन का है, एक रुख फुकहा का है मुजतहदीन का। अब एक मुहद्दिस क्या कोशिश करेगा कि ये हदीस मैंने सुन ली मक्खी वाली, अब उसे पता चला कि मेरे दादा उस्ताद 200 मील दूर है अभी हयात, वो वहां पहुंचेगा, कोशिश उसकी होगी कि ज्यादा से ज्यादा सुध की संदे इकट्ठी की जाए। अब वो मसल 50 संदे उस्तादों से मिलकर लेकर आ गया, अब जब उस्ताद हदीस सुनाएगा तो अपनी सारी मेहनत अपनी तकलीफें भी सुनाएगा कि मैंने इतनी मेहनत के साथ ये हदीस बयान की। अब वो बयान कर रहा है, शागिर्द बैठे लिख रहे हैं संदों पर संदे, कोई मसला पूछने वाला आ गया कि जे रात शोरबे में चींटी गिर गई थी तो उसकी भी कोई हदीस सुना दे, 50 संदों से ना सही 10 से सुना दे, 5 से सुना दे, 1 से सुना दे, कहां से सुना बेचारे। वो आपको नींद ना एक लतीफा याद आया सुना लू, कोई गांव था तो चौधरी सारे ना नमाजी थे माशाल्लाह, चौधरी इब्राहिम, चौधरी याकूब, चौधरी यूसुफ, चौधरी मूसा, एक चौधरी एक नाम था चौधरी टूड़िया, नमाजी वो भी था। अब वो रोज बड़े गौर से सुनता कि इमाम साहब ने किरात पढ़ी, कुरान पाक की तिलावत की है, किसी दिन इब्राहिम का नाम आया कुरान में,
किसी दिन याकूब का, किसी दिन यूसुफ का, वो साल भर गौर करता रहा कि कहीं मेरा नाम भी आता है या नहीं आता। टोलिए आकर बेचारा कहने लगा कि मौरी साहब सब्र की कोई हद होती है, चौधरी याकूब साहब कितने दाने देते हैं आपको, कि एक मन, कि चौधरी यूसुफ एक मन, चौधरी यूनुस एक मन, कि मैं कि तू भी एक मन, कि उनका नाम तो हफ्ते दो हफ्ते के अंदर आ जाता है, मेरा साल भर ही नहीं आया। अगर आज मेरा नाम ना आया तो जाने बंद। मुनि साहब बड़े परेशान हुए, वो जिस रुकू में ज्यादा अंबिया अलैहिस्सलाम के अस्माए करामियात पढ़ना शुरू किया, वह इब्राहिम व इसहाक व याकूब व टुलिया अल्लाह, चौधरी टुलिया इतना खुश हुआ कि उसी वक्त नियत तोड़ के जाके इमाम को थपकी दी कि दो मन दाने भेजूंगा, बरादरी से खारिज कर रखा था, आज अल्हम्दुलिल्लाह बरादरी में शामिल कर दिया मैंने। अब जिस तरह चौधरी टुलिया नाराज था कि मेरा नाम क्यों नहीं आता, ये जो मुख बैठा है चींटी वाला मसला पूछने वाला, ये नाराज है मुहद्दिस से कि उनको 50 सन्ने सोने से मक्खी का मसला पूछा है, मैंने चींटी का पूछा है, मुझे आप एक सन मेरी सुनाते। इतने में दूसरा आ गया कि जी शरबत में मच्छर गिर गया क्या करें, और वो कहता है हदीस सुन के निकलने। तीसरा आ गया कि जी लस्सी रखी थी भेड़ गिर गई तैया घूट, पता नहीं आप क्या कहते अपनी जबान देखें, और वो भी अपना डंक हिला रहा है कि है भी मां का लाल चीका का मुनकर जो मुझे निकाल दे, कहते हैं हदीस सुन के निकल। और सारे लड़ रहे हैं, चौथा आके बैठ गया जी जुगनू गिर गया है दूध में, अब क्या करें। अब मुहद्दिस साहब बैठे हैं, वो कह रहे हैं कि इनको 50 शब्द लिखा दिए, हमें 5 शब्द लिखा दें। अब मुहद्दिस साहब क्या कहते हैं कि भाई देखो मेरा काम वो था, मेरी मेहनत का रुख था एक हदीस की ज्यादा शब्द इकट्ठी की जाए, इस हदीस से मसले का और कितने निकलेंगे वो इमाम अबू हनीफा का। मुहद्दिस उठता है साथ लेकर वहां चला जाता है कि ये मसले, इमाम साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह समझाते हैं कि देखो कुरान और हदीस को मानने का तरीका, कि ये कुरान है इसमें दम मस्फू, वो जो खुमर रगों में भाग दौड़ रहा है हरकत कर रहा है उसको नापाक और हराम कहा गया है नजस है, और ये मक्खी वाली हदीस में मक्खी का जिक्र आया है इसकी रगों में वो दौड़ने फिरने वाला खुमर। तो एक कायदा निकाल लिया कि हर वो जानवर जिसकी रगों में दौड़ने फिरने वाला खून नहीं उसके गिरने से चीज नापाक नहीं होगी। अब चींटी में ये खून है, मसला हल हो गया ना। जुगनू में वो जो डेंगू डंग हिला रहा था उसका मसला भी हल हो गया, वो जो मच्छर टूटी टांग वाला एक टांग हिला रहा है और कहता है कि मैंने नबरूद को मार डाला था झूठे खुदा को, लेकिन गैर मुकल से नहीं डरता मैं, क्योंकि वो हदीस सुना के मुझे निकाल नहीं सकता, वो खा जाए पी जाए जो चाहे करे, लेकिन अगर निकालना होगा तो फिका की मोहताजी होगी, फिका को माने बगैर निकाल नहीं सकता। ये है मीठे गुल फकीर का रुख, वो एक हदीस से सैकड़ों मसाइल हल कर देते हैं जिंदगी के। अब सबसे अहम बात नमाज है ना, तो मौलाना मोहम्मद इस्माइल साहब मोहम्मदी ने कितना बड़ा बोझ उन पर डाल दिया कि दो रक्त नमाज फिका को अलग रख के कुरान और सियासिता से साबित कर दे, कितना बड़ा बोझ है बिचारों पर। हालांकि वो तकबीर तहरीमा भी साबित नहीं कर सकते, ललकार है ललकार है ललकार है ललकार है।
رحیم یارخان میں ایک آدمی نے پیسے دے دیے. اب وہ پیسے اس کے بولتے تھے وہاں آئے تیری نماز نہیں غلط ہے, تیری نماز غلط ہے, تیری نماز غلط ہے. مولانا عبد الغنی صاحب تبلیغی جماعت کے سرگرم رکن ہیں وہاں, لیکن میرے بھی شاگرد ہیں. وہ تشریف لے گئے کہ بھئی اتنا کہنے سے آپ کی بخشش نہیں ہوگی کہ میری نماز غلط ہے, آپ صحیح سکھا دیں, گالی ہم نہیں دیتے. ٹھیک ہے, اس نے سمجھا کہ ہمارے مولوی سکھا سکتے. تحریر ہو گئی لیکن ایک مہینے کی مہلت اس نے مانگی. دیکھا کہ ٹھیک ہے, آپ جتنی دیر کریں گے گناہ آپ کو ہوگا, کیونکہ ہم تو صحیح نماز سیکھنے آ گئے ہیں نا. آپ اب ہفتہ دیر کریں گے گناہ آپ کو ہوگا ہماری غلط نمازوں کا. اب وہ بیچارہ سارا مہینہ کاغذ لے کر جائے والی صاحب کے سامنے رکھے, وہ آگے سے گالیاں دے, تجھے کس نے کہا تھا کہ ہمیں پوری نماز آتی, کیوں لکھا تو نے. وہ سارے مولویوں کے پاس پھیرا, تاریخ آ گئی, پورا مہینہ پھر کر آ بیٹھا. تاریخ آ گئی, آخر وہ بھی مجبور ہو گیا. اس نے کہا کہ اچھا بھی دیکھو بات یہ ہے, میں مہینہ سارا کاروبار چھوڑ کے تمہارے پیچھے پھرتا رہا ہوں, اب اگر تم نہیں جاتے میرے ساتھ نماز سکھانے مکمل, تو پھر مجھے چابی دے, میں سپیکر پر حنفی ہونے کا اعلان کرتا. اب جب انہوں نے کہا یہ, اچھا ہم چلتے ہیں, چلے گئے, بیٹھ گئے. انہوں نے پوچھا کہ سب سے پہلے آپ کیا کہتے ہیں نماز شروع کریں, کہ اللہ اکبر, تکبیر, تحریمہ, یہ فرض ہے, واجب ہے, سنت ہے. یہ فرض ہے کہ یہ ترجمہ والا قرآن لے اور نکالے, کہ فرض کہاں سے ثابت ہے, قرآن سے, یہ لے اور وہ آیت نکالے, ترجمہ بھی آپ کا ہے, نیچے ترجمہ لکھا ہو کہ تکبیر تحریمہ فرض ہے. دوسرے مولوی صاحب ڈر پڑے کہ تو نے فرض کیوں کہا ہے. انہوں نے کہا کہ بھی لڑو نا, لڑ گھر جا کے, لیکن تو بتا کیا کہتے, سنت ہے کہتے. کہ سنت کہاں سے ثابت ہوتی ہے, کہ سنت ثابت ہوتی ہے حدیث سے. کہا کہ یہ سیاستا رکھی ہے ترجمے والی, اس سے نکالے حدیث, نیچے لکھا ہوگا تکبیر تحریمہ سنت ہے. تیسرا اٹھا, اسے اس کے تھپڑ مار کے دوسرے کے, تو نے سنت کیوں کہا تھا. سکھا کے اچھا بھی تم لڑو نا, تو کیا کہتا ہے کہ نہ فرض ہے نہ واجب ہے نہ سنت ہے. ہم کچھ نہیں کہتے کہ آپ یہ قرآن بھی اس رکھے اس سے نکال دیں کہ یہ نہ فرض ہے نہ واجب ہے نہ سنت ہے. کہنے لگا یہ خرافات ہے فوکہا کی, ہم نہیں مانتے. جو کسی چیز کو فرض, واجب, سنت کہتا ہے وہ بدعتی ہے, مشرک ہے. مولانا عبد الغنی صاحب نے بخاری رکھی ترجمے والی, باب ایجاب التکبیر, ترجمہ خود وحید الزمان کا تھا, تکبیر تحریمہ کے فرض ہونے کا بیان. ان کے دیکھو ایک بتی, یہ تو آپ کو دے دیا حضرت, لکھ دے کہ یہ بتی ہے. نسائی رکھی باب فرض التکبیر, کہ یہ ایک بتی اور بھی ہے. اب وہ ادھر ادھر دیکھے, مولانا نے پوچھا کہ اچھا اب یہ بتاؤ, جو ان دونوں محدثین نے فرض کہا ہے, یہ اگر حدیث میں لفظ ہے تو ہمیں دکھا دیں, اگر نہیں اپنی رائے سے لکھا ہے تو مجھے لکھ دے کہ بخاری اہل حدیث, اہل حدیث نہیں تھا, اہل رائے تھا. نسائی اہل حدیث نہیں تھا, اہل رائے تھا. اچھا یہ سوال ہم پر کہتے قرض رہا, بعد میں جواب دیں گے تحقیق کر کے, تحقیق نہیں تحقیق. اچھا انہوں نے کہا کہ اگر میں اکیلا نماز پڑھوں تکبیر تحریمہ آہستہ کہوں یا اونچی آواز سے, کہ آہستہ آہستہ کہنا فرض ہے, واجب ہے, سنت ہے. کہتا ہے سنت ہے. کہ یہ لو کتاب مجھے دکھاؤ, لکھا ہو کہ اکیلے نمازے کے لیے اللہ اکبر آہستہ کہنا سنت. اب وہ آپس میں لڑ پڑے, اس کو گالیاں دے کہ تو ہمیں یہاں کیوں لایا تھا, تجھے کس نے کہا تھا کہ ہمیں نماز آتی ہے. آ کر وہاں سے بھاگے,
جتنے لوگ بیٹھے انہوں نے دستخط کیے کہ یہ تکبیر تحریمہ کا مسئلہ بھی نہیں بتا سکے. انہوں نے مجھے بھی بھیجا, میں دو چار دن بعد جانے والا تھا وہاں. میں جب گیا وہاں تو وہاں جا کر وہ ان کا جو اشتہار تھا جس پر لکھا ہوا تھا ان لوگوں کے نام جو گواہ تھے, میں نے کہا کہ بھائی اس کا عنوان آپ نے لکھا تھا. انہوں نے لکھا تھا رحیم یار خان میں غیر مقلد اپنی نماز کی تکبیر تحریمہ بھی ثابت نہ کر سکے. میں نے کہا اس پر ایک عنوان میں دے دیتا ہوں. میں نے اوپر عنوان لکھ دیا کہ رحیم یار خان میں غیر مقلد کی نماز کا بغیر تکبیر کے جھٹکا ہو گیا. وہ سکھ جھٹکا کرتے ہیں بغیر اللہ آ کر کے مار دیتے ہیں جانور. اور جب انہوں نے مجھے سنایا کہ اس نے کہا تھا کہ میں حنفی ہونے لگا ہوں تو پھر چلے گئے تھے, میں نے کہا وہ بےچارا نواقف تھا. وہ کہتا میں مرزائی ہونے لگوں ان کو ذرا دکھ نہ ہوتا. وہ کہتا میں عیسائی ہونے لگا ہوں ان کو ذرا دکھ نہ ہوتا. ان کو دکھ ہوتا ہے حنفی ہونے سے. تو آپ یہ تجربہ کر کے دیکھیں, پتہ چلتا ہے یہ سیاستا سارے پڑھتے ہیں نا, لیکن نماز کی تکبیر تحریمہ کا مطلب ان کو یاد نہیں. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ جن کے بارے میں کوئی کہتا ہے جی تین حدیثیں یاد تھی, کوئی کہتا ہے جی چار یاد تھی, کوئی کہتا ہے سات, کوئی کہتا ہے سترہ, بڑا پریشان کرتا ہے تو فلاں کو دس لاکھ فلاں کو پندرہ لاکھ. تو ہم یہی کہتے ہیں کہ جنہوں نے لاکھوں یاد کی اللہ تعالیٰ ان کو اجر عطا فرمائے گا, لیکن وہ لاکھوں والے ہمیں نماز سکھا کے نہیں گئے. نماز پوری ہمیں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے سکھائی. ایک جگہ ایک مولوی صاحب تقریر کر رہے تھے ان کے کہ ابو حنیفہ سے مجھے زیادہ حدیثیں یاد ہیں, اس کو تین حدیثیں یاد تھا. ایک بیچارہ دیہاتی کھڑا ہو گیا ہے کہ شکر کرو شکر کرو شکر تین یاد شکر کرو. لوگ سارے دیکھ رہے ہیں کیا بات ہے کہ ان کو تین یاد تھی وہاں داخل کیے کہ چودہویں صدی میں نکلے ہو. اگر چار یا چار یاد ہوتی تو قیامت تک تم نہ نکل سکتے دنیا میں. اور یہ تو خیر اس کا جواب تھا. میں یہ کہا کرتا ہوں کہ پھر منکرین حدیث بالکل سچے ہیں. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ دونوں زمانے پائے ہیں, اموی دور بھی عباسی دور بھی. اموی حکومت کی بھی پوری کوشش تھی کہ یہ قاضی القضاء بن جائیں. قاضی القضاء عربی لفظ ہے, آج کل کے دور میں اس کا ترجمہ ہے وزیر قانون. عباسی بھی یہی چاہتے تھے کہ یہ ہماری حکومت کے وزیر قانون بن جائیں, لیکن امام صاحب نے یہ قبول نہیں فرمایا. تو حکومت اپنے پورے ملک میں اس آدمی کو وزیر قانون بنانا چاہتی ہے جو سب سے تھوڑا پڑا ہوا. کیا کیا ہے جی, اگر کسی کو چار حدیثی آتی تو حکومت اس کے پیچھے پھرتی نا, بھائی تم آ جاؤ, یہ تین والا تو نہیں مانتا. اس سے معلوم ہوا کہ حکومت کے پورے ذرائع وسائل کے مطابق امام ابو حنیفہ سے بڑا عالم کوئی نہیں تھا حدیث کا. ہارون رشید کا ایک دن جی چاہا کہ اپنے ملک کی ذرا سیر کرے, جا رہے ہیں, بیگم بھی پالکی میں ہیں, کچھ اور بھی کئی کچھ ساتھ ہے, حفاظتی دستے بھی رشیا کے علاقے کی طرف نکل گئے. وہاں دیکھا بیگم نے پالکی سے دیکھا باہر کہ انسانوں کا سمندر ہے, ایک الگ الگ لباس ہے ان کے, الگ الگ زبانیں ہیں ان کی, الگ الگ رنگتے ہیں. دیکھا کہ امیر المومنین یہ کیا ہو رہا ہے یہاں, پتہ نہیں پوچھتے ہیں کتنی دنیا اکٹھی ہے. پوچھا گیا بھی یہاں کیا ہو رہا ہے کہ امام ابو حنیفہ کے شاگرد علی بن حاتم حدیث پڑھا رہے ہیں, حدیث پڑھا رہے ہیں.
तो गिनती तो कराओ। तो आदमी भेजे, एक बड़ा रस्सा मिला वहां से, वो रस्सा नापते गए, फिर एक रस्से के सामने जितने वो गिन लिए, तो सरकारी गिनती जो थी ये तादाद 160,000 थी। इमाम अबू हनीफा के एक शागिर्द के हदीस में शागिर्द, उस वक्त उस ख्वाब की हकीकत सामने आती है। वक्त थोड़ा वरना तफसील से कुछ बातें मैं आपसे करता। वक्त नसर ने एक ख्वाब देखा, बादशाह ने बड़ा परेशान हुआ, उसने कहा कि भाई कोई नजूमी बुलाओ। बुलाया गया नजूमी कि मेरे ख्वाब की ताबीर बताओ। देखा जी आप ख्वाब बताए, उनका क्या मैं ख्वाब बताऊंगा, तुम कुछ ना कुछ कहना शुरू कर देंगे, मैं उसकी ताबीर मानूंगा जो अपने इल्म से मेरा ख्वाब भी खुद बताए। सारे कहने लगे कि हम तो कुछ नहीं कर सकते। अब बादशाह को गुस्सा आ गया, क्योंकि सारा मुल्क लूट के खा लिया है, उनको गैबी खबरें दे बताते रहते हो, एक महीना मोहलत है, एक महीने के अंदर मेरा ख्वाब और उसकी ताबीर बता दो, वरना सबको टुकड़े करके कोल हुए पिसवा दूंगा। बेचारे जो सबसे बड़ा नजूमी था, पहले तो बारी उसी की आनी थी, खाना भी बंद उसका। बेटी उसकी रोज कहे कि अब्बा जी आप खाना क्यों नहीं खाते। बस बेटी बस खामोश रहो, दिन पूरे कर रहा हूं जिंदगी। आकर बेटी रोने लगी एक दिन कि आप बताएं तो सही अब्बा जी, आप खुद भी परेशान हैं, हम भी सारे परेशान हैं, कि बेटी तू पूछ के क्या करेगी, और ज्यादा परेशान हो जाएगी, कि कोई बात चले शायद कुछ सूरत निकले परेशानी को खत्म होने की। कि बेटी ये बात है, बादशाह ने कहा है कि मेरा ख्वाब भी बताओ और ताबीर भी बताओ, कौन बताएगा। तो बेटी ने कहा अब्बा जी ये तो मसला आसान है, ये तो हल हो गया समझो। नजूमी ने देखा कैसे हल हो गया, कि हम जिस कुएं पर पानी लेने जाती है ना, वहां इसराइली लड़कियां भी आती हैं जो कैद है इसराइल, और दो लड़कियां हमारी सहेली बनी हुई है, वो बताती हैं कि मेरे अब्बा जी जो हैं हजरत यर्मिया अलैहिस्सलाम वो खुदा के नबी हैं, मैं आज जाकर उनसे रहूंगी उनके पास बैठ के, कि जब अल्लाह के नबी पाक की वही अल्लाह की वही आती है तो आप अब्बा जी से कहें कि रात दुआ करें, अल्लाह ताला उनको बता दे, भातों कनेक्शन जुड़ जाता है ना। चुनाचे वो गई, वो जाकर उनसे लिपट के रोने लगी, क्या हो गया है। देखा हो क्या गया है, ये किस्सा है। ठीक है मैं अब्बा जी से दरखास्त करेंगी जाके। उन्होंने जाकर हजरत यर्मिया अलैहिस्सलाम से बेटियों ने अर्ज किया, हजरत ने दुआ फरमाई, अल्लाह ताला ने ख्वाब भी बता दी, ताबीर भी समझा दी, ने पैगाम भेजा कि उन उस बच्ची को कह देना कि वो नजूमी बादशाह से कह दे कि मुझे बुला ले, बादशाह मैं ख्वाब भी बता दूंगा ताबीर भी बता दूंगा। ये गए बादशाह ने उसको बुलाया। अब वहां तरीकाकार ये क्या था कि बाहर के गेट्स पर जब आदमी पहुंचता, आगे बादशाह बैठा है, तो वही बादशाह को सजदे में गिर जाता। जब तक बादशाह आदमी न भेजता वो आदमी सर नहीं उठाता था, आदमी आके उठाता उसका सर, फिर वो आगे जाता। घंटा पड़ा रहे, दो घंटे पड़ा रहे, छह घंटे पड़ा रहे। यर्मिया अलैहिस्सलाम दरवाजा से गुजरे, शोर मच गया, सजदा करो। फरमाया यही सजदे तो हटाने के लिए आया हूं। लोगों ने कहा, दरबारियों ने, कि बादशाह सलामत, इस तरह तो सारे आपकी इज्जत खत्म हो जाएगी, खाक भी मिल जाएगी, लोग सजदे नहीं करेंगे। बादशाह गुस्से में आ गया, कोई जरूरत नहीं ख्वाब सुनने की, भूखे शेरों के आगे फेंक दो जाके इसको। शेर रखते थे भूखे, ऐसे बुजुर्गों को उनके आगे डाल दो, खा जाते थे। कितने देर के भूखे हैं जी, महीने के भूखे, ले जाओ। जाकर दरवाजा खोला और दाखिल कर दिया हाथे में, कोठे पर चढ़े, उनका दरवाजा उठाया, ऊपर को शेर निकले। अब वो कई दफा देते शेर आते और एक एक लुकमा नहीं मिलता था उनको। देखा कि शेर आए हैं और आकर बड़े प्यार से आपके पांव चूम रहे और आपके चारों तरफ बैठ के जियारत कर रहे हैं।
वो भाग्य है कि भाजा चलामत वो तो शेर नहीं खाते हैं, भूखे नहीं थे कि भूखे हैं, जाओ देखो, आओ मैं खुद देखता हूं। देखा कि शेर बड़े प्यार कर रहे हैं, कहने लगा यर्मिया आपका खुदा बड़ा ही कादर है। कुछ आ गए, ख्वाब सुनाया, दो ख्वाब थे। पहला ख्वाब ये था कि मैंने देखा एक बुत है बहुत बड़ा, ऊपर से पत्थर गिरा, उसका सर सोने का है, ये बाजू जो है चांदी के हैं, ये तार पीतल का है, यहां तक लोहे का है, नीचे पांव जो है वो बट्टी के। वो पत्थर गिरा और उसने चूरा चूरा कर दिया। मैंने कहा बिल्कुल मेरा यही ख्वाब था। फरमाया ये बुत जो है बुत प्रस्त कौम में है, सर तू है, ये बात दोनों बाजू जो है ये फारस और मेडिया का इलाका है, ये इलाका इराक है, ये सारा समझाया, ये यमन है नीचे वाले। अल्लाह के पैगंबर तशरीफ लाएंगे, आसमान से एक किताब नाजिल होगी जिससे बुत परस्ती दुनिया से मिट जाएगी। दूसरा काम क्या देखा कि दरख्त है बहुत बड़ा, शहर में उगा हुआ, वही एक पत्थर गिरता है और उसको चूर चूर करके फेंक देता है। उस दरख्त का एक पत्ता एक तरफ गिरा जाके, कुछ देर के बाद वो पत्ता फिर सरसब्ज हो गया और इतना फैला इतना फैला इतना फैला कि दुनिया के हर इलाके के लोग उसके साए के नीचे खड़े। हजरत यर्मिया अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये भी वही है, अल्लाह का दीन आएगा कुरान और वो इस दरख्त को खत्म कर देगा, ये जो बुतपरस्ती वगैरह का है, ये दरख्त तू है, तेरा दीन मिट जाएगा यहां से। वो जो पत्ता है वो हजरत पाक के जमाने में उनकी उम्मत में एक शख्स होगा, अबू हनीफा। दुनिया के लोग उसकी ताबियादारी में तकलीद में अल्लाह के नबी की पाक सुन्नतों पर अमल करेंगे, कोई इलाका नहीं होगा जहां उनके मुकल्लदीन न हो, सब लोग आकर वहां खड़े होंगे। तो इमाम साहब का नस्बनामा अगर आपने पढ़ा है किसी ने, तो आपके नस्बनामे में 18 बादशाह आते हैं और 10 नबी आते हैं, नस्बनामे। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने आपको दोनों चीजों की मुकम्मल सूझबूझ दी थी, आपके खून में दोनों बातें शामिल थी, फिका दीन और कानून इस्लामी की तदवीन। किसी इमाम की नजर में तसीर में नहीं आता कि वो काजियों पर नुक्ताचीनी करते हो, लेकिन इमाम साहब एक दिन बारिश होगी काजियों में से फरमाते हैं कि हम थोड़े शागिर्द पहुंच सके, सारे न पहुंचे। तो फरमाया कि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ऐसे शागिर्द तैयार कर दिए हैं कि मदरसे से निकलकर जाकर चीफ जस्टिस बन सकते हैं। दोनों हुकूमतें कोशिश करती रही वज़ीरे कानून बने, लेकिन इमाम साहब ने कबूल नहीं फरमाया। फिर दोनों हुकूमतें चाहती थी कि इनका ज्यादा फैज न फैले, हुकूमत को खतरा हो जाता है ना फिर, इसके भी लोग ज्यादा मानने वाले हो गए। दोनों हुकूमत मुखालफत पर उतर आई, लेकिन बावजूद मुखालफत के हर मस्जिद का खतीब इमाम साहब का शागिर्द होता था, हर अदालत का काजी इमाम अबू हनीफा का शागिर्द हुआ। कोई अदालत वाले जो है वो सोच देखते थे कि राह देखते थे इमाम साहब का कि इमाम साहब के मसाइल आए और हम कानून इस्लामी को दुनिया में ना पहुंचते। तो सैयदना इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह आज जो उनको छोड़ता है, आप उससे इतना पूछ ले कि भाई एक रकत नमाज में कुल फर्ज कितने हैं, वो क्यामत तक नहीं बता सकते, वो गाली तो नहीं है ना। कुल सुनते एक रकत में कितनी है वो क्यामत तक नहीं बता सकते, लेकिन सैयदना इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह ने पैदाइश से लेकर मौत तक जो भी मसाइल पेश आकर आ सकते थे वो किताब सुन्न से हज करके ऐसी आसान तरतीब से लिखवा दिए कि हर आदमी किताब और सुन्नत पर आसानी से अमल कर सकता है।
تو سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ، ان کا اسم گرامی کیا تھا؟ مولانا نے بتایا آپ کو، نعمان. نعمان کا معنی کیا ہے؟ ابن حجر مکی شافی رحمت اللہ علیہ نے اس کے تین معنی لکھے. ایک یہ کہ نعمت، نعمان جو ہے یہ نعمت سے اسم مبالغہ ہے، سب سے بڑی نعمت. تو آپ کو نعمان کیوں کہا گیا؟ سب سے بڑی نعمت کیا ہے؟ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام. یہ جو نعمت نازل ہوئی تھی، اس کی پہلی خیال قرون میں جو تعبیر اور تشریح ہوئی وہ فقہ حنفی ہے. آپ نے اس نعمت کو قیامت تک کے لیے محفوظ کر دیا. کوئی فرض نہیں، واجب نہیں، سنت نہیں، ایک مستحب بھی زائد ہی ہونے. تو جن کے ذریعے دین کی یہ ساری نعمت محفوظ ہو گئی وہ اسم با مسمی. کیا نام ہے ان کا؟ نعمان. دوسرا معنی نعمان کا لکھا ہے کہ یہ جو خون دوڑ رہا ہے رگوں میں، اس کو نعمان کہتے ہیں. اب یہ خون صرف دل میں رہتا ہے یا سارے اعضاء تک پہنچتا ہے؟ بالوں تک، ناخنوں تک یہ خون پہنچ رہا ہے نا. تو امام صاحب کی محنت سے کتاب و سنت کے جو مسائل تھے مباحات تک سب تک پہنچ چکے، اور ایک ایک بات کو امام صاحب نے وعدہ کر کے بیان کر. اس لیے آپ اسم با مسمی ہیں اور نعمان. تیسرا معنی لکھا ہے کہ نعمان کہتے ہیں ایک عرب میں خوشبودار گھاس ہوتی ہے سرخ رنگ کی، جس کی خوشبو بڑی دور تک پھیلتی ہے. تو امام صاحب کی محنت سے اللہ کے نبی پاک کی سنت مشرق سے مغرب تک پھیل گئی. میں آپ سے پوچھتا ہوں، قرآن صرف مکے میں دینے کے آیا تھا ساری دنیا کے لیے؟ ساری دنیا میں پہنچنا چاہیے تھا یا نہیں؟ پہنچ چکا ہے یا نہیں؟ کنہوں نے پہنچایا ہے؟ شافی آج ہوائی جہاز کے دور میں بھی یہ ہر ملک میں اپنا قرآن کا مدرسہ نہیں بنا سکے، حدیث کا مدرسہ نہیں بنا سکے، مالکی ہر ملک میں اپنا مدرسہ قائم نہیں کر سکے، حملے نہیں کر سکے. لیکن حنفی اس زمانے میں قرآن سینے سے لگا کر دنیا کے کونے کونے میں پہنچے، جب راستے نہیں ہوتے تھے. تو ساری دنیا میں خدا کا قرآن پہنچایا، اس کا سیرا صرف حنفیوں کے سر پر ہے. کن کے سر پر ہے؟ ساری دنیا میں کالا کالا رسول اللہ کی گونج پہنچائی تو کنوں نے؟ ساری دنیا میں کلمہ نبی پاک کا پہنچایا تو کنوں نے؟ وہ جتنی پیشگوئیاں قرآن حدیث میں آتی ہیں کہ دین ساری دنیا میں پھیلے گا، اللہ نے وہ پیشگوئیاں حنفیوں کے ہاتھ پر پوری. تو جن کے ہاتھوں پر بھیجوں وہ سچی جماعت ہے یا جھوٹی؟ ہمارے ایک بزرگ خواجہ اجمیری رحمت اللہ تعالی علیہ تشریف لاتے ہیں، اکیلے آتے ہیں راجپوتانہ میں، اور جب جنازہ اٹھتا ہے تو 90 لاکھ کافر مسلمان ہوئے. ایک مکی محنت ہے. ہم غیر مقلدوں سے کہا کرتے ہیں کہ آپ 90 لاکھ نہیں، 90 ہزار نہیں، 90 سو نہیں، 90 سکھوں کو غیر مقلد کر لیتے. تو ہم بھی سمجھتے بھی تم نے دنیا میں کام کیا ہے. لیکن ان کا طریقہ کیا ہے؟ اب وقت زیادہ ہو جائے گا. 6 نمبر یاد ہے آپ کو؟ 6 نمبر جی، تبلیغی جماعت والے نہیں، غیر مقلدوں کے. ان کے دکاندار سے لے کر شیخ الحدیث تک سارا علم 6 نمبروں میں ہوتا ہے. پہلا سبق کیا دیتے ہیں؟ کہ تو نے جا کے سوال کرنے پہلے، بس کہ جی اس طرح کی آیت کس حدیث میں ہے، سناؤ حدیث. اس طرح کا پین کس حدیث میں ہے، یہ اس طرح بیٹھنا کس حدیث میں ہے، جاتی سوال شروع ہو. اب اٹھ کے آ جائیں گے، کوئی حدیث نہیں آئی، کوئی نہیں. دو پیچھے طبلہ لے کے پھرتے ہوں گے، جی آئے کہاں سے، فقہ تو پڑھتے ساری عمر. یہ ان کا پہلا نمبر ہے
इसके लिए किसी इल्म की जरूरत नहीं। एक बच्चे को भेज दे, पांच छह साल के बच्चे को डॉक्टर की दुकान पर, वो रख रहा है। ये नैरो बयान किस हदीस में है जी? जी सरकार दार्जिल किस हदीस में है? आगे शोर मचाता रहेगा या नहीं? ये है इनका पहला नंबर। ताकि ये तो ऐसा है कि न किसी हड्डी को खड़ा होने देंगे न बैठने देंगे। लेकिन आकर हमें क्यों पूछे कि जो काम तू कर रहा है ये किस हदीस में है? तो फिर कि दूसरा नंबर याद कर लो कि क्या जब तुमसे कोई पूछे कि ये तेरा काम किस हदीस में है तो फैन कर दो किस में मना है, किस हदीस में? के करने की पूछी वो भी नहीं आई, एक के मना की पूछी थी वो भी नहीं आई। कहा कि यह भी बड़ी अच्छी बात है, लेकिन तीसरी बात है कि अगर कोई हदीस की कोई किताबें ले और हमें दिखाए कि देख तेरा अमल ये है, हदीस ये कहती है, फिर तीसरा नंबर याद कर लो। तीसरा कौन सा? कि जिस तरह राबजी लाख से ज्यादा सहाबा में से पांच छह को मानते हैं, तुम भी कहना कि अगरचे हदीस की हजारों किताबें मैं छह ही मानता हूं बाकी मानते हैं। सारी हदीस की किताबों का इनकार भी हो गया और नाम पक्का अल हदीस भी रहा। नहीं इस ये मानी मैं नहीं मानता। आप मौता इमाम मालिक रखें वो मान लेंगे, मौता इमाम मोहम्मद रखें ना तो उससे पहले डॉक्टर का इंतजाम करना पड़ता है कि देखकर कहीं हार्ट अटैक ना हो जाए। वे नहीं मानते। ये मेर तेर हमारे यहां नहीं है, मदारी साहब के यहां है। कभी किस उस्ताद ने नहीं कहा कि मैं बुखारी नहीं पढ़ाता, ये शाफियों की किताब, अबू दाऊद हम्बलियों की है, मौता इमाम मालिक मालकी पढ़े। लेकिन हम सब किताबें पढ़ते पढ़ाते, ना कोई शागिर्द इनकार करता है। ये मेर और तेर के वो किताब हदीस की तेरी है, वो मेरी है, ये हम में नहीं है। तो इस पर भी एक लतीफा याद आया। एक पीर साहब के दो चार मुरीद थे गांव में, वो कहीं आपस में दोनों मरीज लड़ पड़े। अब पीर साहब बेचारे गर्मी का मौसम तशरीफ ले गए पहले मामूल के मुताबिक, जिसका घर पहले आया था वहां चले गए, तो पानी पिलाया, हजरत लेट गए, वो जरा दबाने लगा। दूसरे मरीज को पता चला कि हजरत तशरीफ लाए हुए हैं, कहा कि चलो लड़ा, हमारी तो बोलचाल नहीं है लेकिन हजरत तो हमारे पीर हैं, वो भी आ गया। अब ये एक टांग दबा रहा था तो दूसरी फर्क थी, ये उसको दबाने लगा बैठ के। लेकिन जल्दी में खुशी में सलाम करने जो हाथ रखा ना, तो ये उंगली इस टांग को भी लगी जिसको पहला दबा रहा था। उसने समझा ये इसने शरारत की है, मेरे हक में दस्तंदाजी की है। उसने हजरत की साख पर जोर से मुक्का मारा टांग कि तू कौन होता है मेरी टांग को उंगली लगाने वाला। वो उठा, वो डंडा लिया, उसने यो डंडा मारा एक कि तू कौन होता है मेरी टांग पर मुक्का मारने वाला। अब वो कुल्हाड़ा ले आया, कहता आज शरीक की टांग रहने नहीं देरी। वो बेचारे पीर सब हाथ जोड़े कि खुदा का वास्ता मेरी इस वक्त आपके लिए ये शरीक की टांग, आप मिलते करें कि तहावी शरीक की हदीस सुन ले, नहीं ये शरीक की टांग है, आप मिलते करें कि जातुल मुसाबी किताब हदीस किया जरा पढ़े ना, बिल्कुल करीब ये शरीक की टांग है, ये शरीक की टांग है। तो कितने नंबर हो गए? तीन। सिखा के ये भी ठीक है कि सारी किताबों का इनकार अब छह रह गई, अगर इन छह में से कोई हदीस दिखा दे फिर क्या करें? कि फिर एक बात याद रखो, फौरन अपनी तरफ से एक लफ्ज बोल दो कि ये यहां है कि रफादैन मनसूख है, ये लफ्ज लगाओ मनसूख का, लाकर पाए ना जो अल्लाह के नबी पाक ने 23 साल बयान पर, मैं वो नहीं मानना जो मैं लफ्ज दे रहा हूं, ये अल्लाह के नबी पाक से करवा दू, ऐसी शर्त लगा दी तो गोया नबी को नहीं मानती अपनी शर्त पर ही माने। अभी ये भी बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसने कहा कि आखिर इतना पढ़ा हुआ तो मैं हूं नहीं, अगर इन्हीं किताबों में ऐसी हदीस मिल जाए जो लफ्ज मैं मांगू वो भी हो फिर क्या करूं? अब तो हदीस माननी पड़ेगी। वाह हंस पड़े, नाम है हदीस क्यों रखा है?
اگر حدیث مان لیا تھی دھام تو رکھے ہی نہیں ہے کہ حدیث مان لی نہیں کہ جی اب کیا کریں, اب تو وہ ساری باتیں پوری ہو گئی. فرمایا اب پانچواں نمبر یاد کر کہ وہ کیا کہ تین دفعہ پورے زور سے کہنا ضعیف ہے ضعیف ہے ضعیف. دیکھو حدیث بھی ماننی نہ پڑی اور روب بھی پڑ گیا کہ یہ حنفیوں کے شیخ الحدیث صاحب 30 سال سے حدیث پڑھا رہے ہیں, پتہ نہیں چلا. یہ جو گانے کی قسطیں بھیجتے ہیں اس کو پتہ چل گیا کہ حدیث ضعیف ہے. حضرت سعید حسینہ صاحب مدنی رہنے کو نہیں پتا چلا, ساری عمر بیچارے ضعیف حدیث پر عمل کرتے رہے, اور یہ قسطیں بیچنے والا گانے کی اس کو پتہ لگ گیا کہ حدیث ضعیف. اس نے کہا جی ماشاء اللہ اب تو آپ نے پانچ نمبر ایسے بتا دیے ہیں کہ اللہ کے پاک پیغمبر خود بھی آ کے سنائیں تو میں کوئی حدیث نہیں مانوں گا. لیکن وہ تبلیغی بھائی ناراض ہو جائیں گے کہ ہمارے نمبر 6 ہیں تمہارے 5 رہ گئے. چٹا کہ چٹا نمبر یاد کر لو کہ جو نماز نہ پڑھے ان کے پاس ہی نہ تبلیغی جماعت میں جائیں یا نہ جائیں آپ لے لیں گے. جو پڑھنا شروع کر دے کہنا تیری غلط ہے تیری غلط ہے. جو جمعہ پڑھنے نہیں ہے اس کو کچھ نہیں کہنا, جو آ گیا ہے تیرا جمعہ غلط ہے تیرا وضو غلط ہے. رمضان شریف آ جائے گا شیطان تو بن جاتا ہے یہ سارے کھلے ہوتے ہیں. اب جس بیچارے نے سود کھایا رمضان کے مہینے میں, رشوت لی چوری کی, کوئی اشتہار نہیں, وہ جس غریب نے تراوی 20 پڑھ لی کپڑے بھی رہنے دیتے اس کے اتار لیتے. یعنی جو کوئی دین کا کام کرے یہ غلط ہے. چنانچہ ایک صاحب پاس ہو کے آگے 6 نمبر لے کر, اب پہلے بھی علماء موجود تھے وہ جماعت کی طرح کھڑے ہو جائیں کہ بھئی کسی نے مسئلہ پوچھنا تو پوچھ رہے, لوگ ہنس جاتے کہ پہلے علماء بیٹھے تو نیا ہی آ گیا. دوپہر کو جا کے دروازہ کھٹکھٹایا, چوہدری صاحب چلے اٹھے. کیا بات ہے جی, میں حاضر ہوں تو کوئی مسئلہ پوچھنا ہو تو پوچھ لیں. کہا کہ بھئی پہلے بھی لوگ پڑھ کے آتے تھے, یہ نیا ہی پڑھا ہے, نیند حرام کر دی, سب کی آرام آرام کر دیا. آ کر اس نے کہا کہ بھئی اس طرح تو یہ لوگ قابو نہیں ہوں. وہ صبح یہاں مدرسے کے سامنے کھڑا ہو گیا, بچے نکلے سکول جانا تھا یہاں سے پڑھ کے, روکا اور کیا پڑھتا ہے تو, میں 5 میں 12 حفظ کر رہا ہوں. کلمہ آتا ہے سناؤ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, غلط ہے. دوسرے مدرسے کھڑا ہو گیا, غلط ہے کلمہ. وہ علاقے میں شور مچ گیا کہ پہلے بھی لوگ یہاں سے جاتے تھے دین پڑھ کے آتے تھے, یہ کچھ زیادہ ہی پڑھ آیا ہے. 1400 سال والی نماز بھی غلط ہے, 1400 سال والا کلمہ بھی غلط ہے, 1400 سال والا جنازہ بھی غلط ہے, 1400 سال والی عید بھی زیادہ ہی بڑھ کے آ گیا ہے. آ کر پوچھا بھی آپ صحیح کلمہ سنا دیں, اس طرح نہیں مناظرہ ہوگا مناظرہ. کبھی مناظرے کی آخر ہم بھی تیاری کریں گے, پتہ تو چلے کلمہ کیا ہے. کلمہ ہے لا الہ الا اللہ و محمد الرسول اللہ. مناظرہ طے ہو گیا, مخصوص شہرت تھی نا, ادھر سے لوگ بھاگے آ رہے ہیں, کہاں جا رہے ہو جی, عمر مدارس جا رہے ہیں. کیا ہے وہاں مناظرہ ہے اس بات پر کہ ایک مولوی صاحب نئے آئے ہیں پڑھ کر, انہوں نے کلمے میں واو ڈال دی ہے. واو بیماری ہوتی نا بھی کی, انہوں نے کلمے میں واو ڈال دی ہے, سنی علماء نے واو نکال لی ہے تاکہ بیچارہ تندرست ہو جائے. وہ سارے جب اکٹھے ہوئے کہ حضرت فرمائے کہ بس اور کوئی بات نہیں, آپ میرے سر پر پگڑی باندھے اور کہیں کہ سب سے بڑا مفتی یہ ہے, اس سے مسئلہ پوچھو. اگر آپ نے یہ کام نہ کیا تو ابھی میں نے صرف کلمے میں واو ڈالی ہے, پھر نماز میں ڈال دی ہے, جتنے بھی دین کے کام ہیں سب میں نے واو, کیونکہ ہمارا مشن ہی دین میں واو ڈالنے کا. تو یہ 6 نمبر ان حضرات کے ہوتے ہیں. میں نے آپ کے سامنے جو آیت پڑھی تھی وہ کس سورت کی تھی؟ سورہ جمعہ کی. دیکھیے اللہ تعالی نے کیسی عجیب ترتیب رکھی ہے وہاں. پہلے اللہ تعالی کی توحید کا ذکر ہے, پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے. باس افل امی نہ رسول, رسولوں کا لفظ ہے نا,
نام دے کسی رسول کا تو پھر کون سے رسول مراد ہوئے بھائی؟ سب کہتے ہیں کہ یہاں امیین کا لفظ ہے اور امی اہل مکہ کو کہتے ہیں، تو مکہ میں ایک ہی رسول پیدا ہوئے ہیں، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بعد آپ کے پاک باز صحابہ کا تذکرہ ہے جن کو اللہ کے نبی پاک نے پاک کیا، جو زکی ہیں. اللہ کے نبی سے نسبت کر کے ہم اہل سنت کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ صحابہ کی نسبت کر کے والجماعت. اور آگے ہے وآخرین منہم لما یلحقوا بہم. پہلے تھا امیین، امیین اہل عرب ہے نا، اہل مکہ. آخرین عرب کے علاوہ عجم والے ہو گئے. اب چار ہی امام ہیں جنہوں نے دین کو مکمل مرتب کیا ہے، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ، امام مالک رحمت اللہ علیہ، امام شافعی رحمت اللہ علیہ، امام احمد بن حنبل رحمت اللہ تعالی. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ بھی عرب کے شعبانی قبیلے سے ہیں، تو یہ آخرین میں نہیں آ سکتے غیر عربوں میں. امام شافعی رحمت اللہ علیہ بھی عرب کے متربی قبیلے سے ہیں، یہ آخرین میں نہیں آ سکتے. امام مالک رحمت اللہ علیہ بھی عرب کے اسد ہی قبیلے سے ہیں، یہ آخرین میں. ایک ہی امام ابو حنیفہ ہے جو اہل عرب میں سے نہیں، اہل عجم میں سے، سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ. اب کوئی کہے کہ یہاں جمع کا سیگا آیا ہے، امام صاحب تو اکیلے تھے نا، تو جمع کا سیگا اسی لیے آیا ہے کہ باقی تینوں اماموں نے اکیلے اکیلے بیٹھ کر فقہ مرتب کیا ہے، لیکن ایک ہی امام ایسا ہے جس نے پہلے مجتہدین کی ایک جماعت تیار کی ہے. اب ایک فرق سمجھیں، ایک حافظ صاحب ہیں بڑے اچھے، اکیلے قرآن پڑھ رہے ہیں بیٹھے نفلوں میں، پیچھے کوئی لقمہ دینے والا، اور ایک حافظ صاحب قرآن پڑھ رہے ہیں پیچھے چالیس حافظ لقمہ دینے والے کھڑے، تو کس کے قرآن پر زیادہ یقین اعتماد ہوگا کہ صحیح پڑھا گیا؟ امام شافعی بیٹھے ہیں لکھ رہے ہیں، کوئی لقمہ دینے والا نہیں. یہاں قاضی ابو یوسف بیٹھے لقمہ دینے والے، فضیل بن عیاض بیٹھے ہیں لقمہ دینے والے، امام ظفر بیٹھے ہیں، چالیس لوگ لقمہ دینے والے بیٹھے. تو اس لیے آخرین کا سیگا ان پر استعمال ہو سکتا ہے اور کسی پر. آگے فرمایا وہو العزیز الحکیم. عزیز اللہ کی صفت غالب ہے نا، اللہ تعالیٰ اپنے نبی کی سنت کو بھی غالب رکھیں گے، صحابہ کی عظمت کو بھی اور حنفیت کو بھی غالب رکھیں گے، اور یہ اللہ کی حکمتیں ہیں. صدیق نے درخواست نہیں بھیجی تھی کہ یا اللہ صداقت کا تاج میرے سر پر رکھ دیا جائے، ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل. جس پر فضل عظیم ہوگا وہ امام اعظم کہلائے گا یا نہیں؟ جی. تو دیکھیے نبی پاک کا ذکر آ گیا، صحابہ کا، امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا، کتنے ذکر آ گئے؟ تین. ترتیب چل رہی ہے نا، آگے ذکر آ گیا گدوں کا. کن کا ذکر آ گیا؟ گدوں کا. کیونکہ یہ تین جو چیزیں تھیں یہ دین کے تعمیری کام تھے، اللہ کے نبی دین کے لانے والے، کہہ دو دین کے، صحابہ دین کے پھیلانے والے، آئمہ کرام دین کے لکھوانے والے، آئمہ کرام دین کے. یہ تینوں کام مکمل ہو گئے، اب گدے رہ گئے نکتہ چینی کرنے والے. کوئی سنت پر نکتہ چینی کرے گا، کوئی جماعت پر، کوئی حنفیت پر. تو قرآن پاک نے کیسی عام فہم ترتیب سے یہ بات ارشاد فرمائی کہ جمعہ سورت کون سی ہے؟ یہ جمعہ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جماعت اکٹھے ہونا. تو مولانا مولانا صاحب فرما رہے تھے نا کہ اکٹھ سوائے تقلید کے ہو نہیں سکتا. اب اگر سارے ہم اسی پر جمع ہو جائیں
جو چیز اللہ کے نبی لائے، صحابہ نے پھیلائی، امام صاحب نے لکھوائی، تو پھر اختلاف ہوگا؟ اختلاف تو پھر نئے نئے ہوں گے نا. جس طرح الیکشن کا زمانہ آتا ہے نا تو دو لفظ بڑے چلتے ہیں، عوام اسلام، ہم عوام کے حامی، ہم اسلام کے حامی. اس وقت کسی کا آدمی فوت ہو جائے قبر تک ساتھ جاتے ہیں، اور جب ممبر بن گئے پھر آپ لالٹین لے کر ٹارچے ملا کر پھرتے ہوئے کیا ہے، ممبر صاحب کو تلاش کریں، سنا اسلام آباد رہتے ہیں. اسی طرح یہ جو دین میں بنتے ہیں یہ دو باتیں بڑی بڑی ہے جی. کیا ہے جی؟ فرقے بہت بن گئے، فرقے بہت بن گئے، فرقے بہت بن گئے. اچھا بھی پھر آپ نے اس کا حل کیا نکالا؟ کہ ہم نے بھی ایک فرقی نئی بنائی ہے، اس میں آ جاؤ. ہاں یہ حل ہے کہ ہم نے بھی ایک نئی فرقی بنائی ہے، اس میں آ جاؤ. بھائی جب یہ جرم ہے تو تم نے یہ جرم بڑھایا کیوں؟ اختلاف بہت ہو گیا جی، اختلاف بہت ہو گیا ہے. حل کیا ہے؟ ہم نے 15 اختلاف نئے پیدا کر لیے جو پہلے ائمہ میں نہیں تھے. تو بھائی اختلاف بڑھانے سے گناہ بڑا ہے یا کم ہوا ہے؟ تو یہ ان بیچاروں کا ذکر ہے. تو امام صاحب ہیں وہ بزرگ جن کا اللہ تعالی نے اشارتاً قرآن پاک میں پیشگوئی فرمائی ہے. اب یہ ایک کے تو پہلے آئی تھی، یہ آپ اس پر ذرا غور کریں، خاص غور کرنے والی چیز ہے کہ فیصل آباد دھوبی گھاٹ کے کالج میں پروفیسر نوید احمد شہزاد غیر مقلد ہے جو طلباء کو گمراہ کرتا رہتا ہے، سرکاری ڈیوٹی کی بجائے اپنی گمراہی پھیلاتا رہتا ہے. تو کیوں بھی اسے حق ہے یہ گمراہی پھیلانے کا؟ تو اس بارے میں ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کو سمجھایا جائے، باز رکھا جائے، یا اسے کہیں بھیج دیا جائے. آپ اس سے متفق ہیں؟ جو متفق ہیں ہاتھ کھڑا کریں. جزاک اللہ. شیخ الحدیث مولانا سرفراز صاحب نے لکھا ہے کہ غیر مقلد آئندہ 50 میں بڑا فتنہ بن کر ابھرنے والے ہیں، آپ فرمائیں کہ اس فتنہ کا سدے باب کیسے ہو؟ تو یہ تو حضرت نے یہاں تک لکھا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اس زمانے تک اتنا تنگ دل اور متصف فرقہ پیدا نہیں ہوا جتنا غیر مقلدین کا ہے. اب اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ مل کر کام کریں. یہ ہماری مساجد جو ہیں، ہمیں شکایت ہے کہ اس میں ہم حنفیت کو بیان نہیں کرتے. وہ ہماری مسجد میں آ کر بھی ہمارے خلاف باتیں کرتے ہیں، بیان کرنے دیتے ہیں. ہاں بیان نہیں کرنے دیتے. تو اس لیے بھائی جنہوں نے ہمیں پوری زندگی کے مسائل سمجھائے ہیں ان سے بڑا صحابہ کرام کے بعد ہمارا کوئی بھی موسم نہیں ہے. تو اس بارے میں آپ رابطہ رکھیں ہمارے دفتر سے. انشاءاللہ یہ ہے کہ لشکر طیبہ کی حقانیت کے بارے میں فرمائیں کہ ان کو فنڈز وغیرہ فراہم کرنا کیسا ہے. بھئی وہ فنڈ لیتے ہیں جہاد کے نام پر، یہی ہے نا، لیکن ان کا جہاد ہندو کے خلاف نہیں، حنفیت کے خلاف. وہ لے جاتے ہیں جو کچھ ہم نے لوگوں نے بتایا جو وہاں سے آئے ہیں کہ جی پہلے دن یہ باز ہوا ہمیں کہ دیکھو پہلے بت پرستی کا شرک تھا، بت پرستی کا وہ ختم ہو گیا، اب امام پرستی کا شرک ہے، آج ہم توبہ کرتے ہیں امام کی تقلید سے. یہ چار بت ہیں، ابو حنیفہ، اور یہ جو لکھا ہوا ہے اس میں جو شہزاد نوید پروفیسر کی، اس میں بھی لکھا ہے کہ وہ بت کہتا ہے، دیوبند کو بھی بت کہتا ہے اور یہ چیزیں کہتا ہے. اس کے بعد دوسری بات یہ کہ سنت زندہ کرنی ہے، 100 شہید کا ثواب ملتا ہے. اب اس وقت پہلے نمبر پر کہتے ہیں دو سنتیں زندہ کرنی ہیں، ایک تو ننگے سر نماز پڑھنی ہے، ننگے سر، دوسرا جوتے پہن کر نماز پڑھنی ہے، اتار کر نہیں پڑھنی. تو مجھے بتانے لگا کہ ننگے سر پر تو سختی کرتے تھے، اگر کوئی ٹوپی لیتا تھا تو نماز میں اتار کے پھینک دیتے تھے. اور دوسرا یہ کہ جوتے اتارنے پر زیادہ سختی نہیں کرتے تھے،
ہاں جس نے اتار جوتے پہن کر نماز پڑھی اس کو شاباش دیتے تھے کہ 100 شہیدوں کا ثواب مل گیا. تو کہتے ہیں میں ایک دن وضو کی ٹوٹیوں پر جوتے سمیت جا بیٹھا, مجھ سے ڈر پڑے یہ کیا ہے. میں نے کہا کیا ہو گیا کہ ٹوٹیاں ہیں. میں نے کہا یہ مسجد سے زیادہ پاک جگہ ہے, وہاں تو کہتے جوتیاں پہن کے جاؤ. تو پھر دوسرے نے کہا کہ نہیں نہیں آسے سمجھانا چاہیے, ایسا ہی تھا سمجھانا چاہیے. اب اسے پھر یہ بتایا جاتا ہے کہ جب تک تو ٹانگیں چوڑی نہیں کرے گا, جوتے پہن کر نماز نہیں پڑھے گا, ننگے سر نماز نہیں پڑھے گا, تیرا جہاد قبول نہیں ہوگا. اب وہ جو پیسے اکٹھے ہوئے تھے اس گمراہی پر لگتے ہیں, پھر واپس آ جاتے ہیں آپ کے شہر میں, اور اب دعویٰ مال سکول کھل جاتا ہے. کھل رہے ہیں یا نہیں؟ چندہ آپ کا, اب آپ کے لڑکوں کو غلط مسئلے بتائیں گے, وہ آ کر کہیں گے کہ ابا جی یہ نماز غلط ہے, ہم بھی نماز غلط پڑھتے ہیں. جی وہاں بیٹھ کر یہی کہتے ہیں کہ یہ کافروں سے ہم جزیہ لے کر آئے ہیں. اب آپ اندازہ لگائیں کہ ایسے لوگ جو ہیں ان کو چندہ دینے کی گنجائش ہے؟ یہ تو ہم ان سے پوچھتے ہیں نا کہ دیکھو اس وقت بیت المقدس پر یہودیوں کا قبضہ ہے اور بیت اللہ پر سعودیوں کا جو حملی مقلد ہیں, خدا گنجے کو ناخن نہ دے, اگر تمہیں حکومت ملے تو پہلا حملہ بیت اللہ پر کرو گے یا بیت المقدس پر کرو گے؟ کیونکہ آپ کے تو دونوں خلاف ہیں نا. لیکن ان کے ہاں یہودی اچھے ہیں. پروفیسر عبداللہ کی کتاب ہے اصلی اہل سنت, اس میں لکھا ہے حنفیوں سے عیسائی اور مرزائی اچھے ہیں, کیونکہ اپنی نسبت نبی کے ساتھ جوڑتے ہیں, یہ نبی سے کاٹ کر امتی کے ساتھ جوڑتے ہیں. جمعہ المبارک کے دو خطبے انا پڑھتے ہیں, ان کی کیا حقیقت ہے؟ تو جمعہ کے تو خطبے تو احادیث میں آتے ہیں. البتہ ان سے پوچھیں کہ یہ پڑھتے یہ بھی دو ہیں, ایک اردو میں ایک عربی میں, اس کی کوئی حدیث ہے تو لائیں. آپ پنجابی میں یا اردو میں؟ ہاں جی, ایک بیٹھ کے کھڑا ہو. یہ کہیں حدیث میں ثابت نہیں ہے, اس لیے یہ بالکل بدعت طریقے سے جمعہ پڑھ رہے ہیں. یہ آپ نے ڈاکٹر صاحب کے بارے میں فرمایا تھا کہ منصف خیال ہے, برائے کی منصف خیالی کے متعلق کچھ فرمائیں. تو ڈاکٹر اسرار بھی تو سیاسی طور پر غیر مقلد ہے نا, اس لیے جب آوارگی ذہن میں آئے گی وہ کہتا ہے میں پانچ کا مقلد ہوں, چار امام وہ پانچویں امام بخاری. تو جو یہ کہتا ہے کہ میں چار یا پانچ کا مقلد ہوں, تو آپ پڑھے لکھے ہیں, وہ صرف اپنے نفس کا مقلد ہے, کسی امام کا مقلد نہیں. کیونکہ جو اپنے نفس کو جس کا مسئلہ اچھا لگا, وہ میں نے ایک دفعہ گجرا والے میں جمعہ پڑھایا تو ایک صاحب آ کر بیٹھ گئے کہ جی میں ایم اے اسلامیات ہوں, ایم اے عربک ہوں, مجھے بھی تقلید کرنی چاہیے. میرے کا بہت زیادہ ضروریت ہے کہ نہیں جی, آ کر میں اتنا پڑھا ہوا ہوں, ہمیں تو ایسا حق ملنا چاہیے کہ چاروں اماموں سے جو اقرب علی الکتاب و سنہ اس کی بات مان لی جائے. میرے کا بہت اچھا. میں نے کہا آپ کو پتا میں سکول ٹیچر ہوں؟ کہ جی ہاں. میں نے کہا جب امتحان لیتے ہیں تو سسام یہ صفحہ 60 سے سناؤ. وہ کہتا ہے جی نہیں آتا. چلو صفحہ 40 سنا دو. وہ کہتا نہیں آتا. کہتے اچھا جہاں سے تجھے آتا ہے نکمے تنگ ہوئی, کہتے جہاں سے تجھے آتا ہے وہ. اب چاہیے تو یہ کہ جس مقام پر تو بننا چاہتا ہے, میں چار مسئلے عبادت کے, چار قانون کے, چار وراثت کے تیرے سامنے رکھوں, کہ ان چاروں میں پہلے چاروں اماموں کا مسلک بیان کر, پھر چاروں کے دلائل بیان کر, پھر تو اپنا مسلک بیان کر وجہ ترجیح, تاکہ پتہ چلے کہ تیری وجہ ترجیح کو کون سا سرخاب کا پر لگ گیا ہے, جو امام ابو حنیفہ کی وجہ ترجیح کو نہیں لگ سکا, جو امام شافعی کی وجہ ترجیح کو نہیں لگ سکا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ تو کتنے پانی میں ہے, اس لیے نکمے شاگرد کی طرح میں تجھے کہتا ہوں کہ صرف ایک مسئلہ جس کی تو نے تحقیق کی ہو, تو نے ساری عمر میں, وہ بیان کر, چار اماموں کا مسلک سنا مجھے, پھر چاروں کے دلائل, اور اس کے بعد اپنی وجہ ترجیح سنا. جب میں نے یہ کہا تو کہتے ہیں جی میں تو نہیں کر سکتا.
میرے خیال اچھا پھر تجھ پر تقلید واجب ہے، آتا تجھے ایک مسئلہ نہیں، تکبیر تحریمہ نہیں آتی، اور چاہتا یہ ہے کہ میں جج بن کے بیٹھا ہوں، ابو حنیفہ بھی ملزموں میں کھڑا ہو، یہ فائل لے کر جی دیکھے مسئلہ صحیح ہے یا نہیں، امام شافی بھی ذرا ملزموں میں کھڑا ہو، امام مالک بھی، امام احمد بھی، کبھی تو ابو حنیفہ کو ڈانٹ رہا ہو، کبھی امام مالک کو ڈانٹ رہا ہو، میرے خیال بننا تو ایسا فرعون بننا چاہتا ہے اور آتا تجھے ایک مسئلہ نہیں، کہ نہیں ویسے میں پوچھا اگر کوئی ایسا کر سکے تو اس کو بھیج دینا، تجھے تو پتا چل گیا تو نہیں کر سکے، تو جا میرے اس کو بھیج دینا، پھر آ کر بھیج سکتے. ایک پمفل شاید کیا ہے غیر مقلدوں نے، بہت سی بکواس لکھی ہوئی ہے، غیر مقلد نے لکھی کتاب نزل برار سے حوالے دیے گئے ہیں، تو ہم نے الحدیث مسئلے کے امام سے پوچھا، ان کی کتاب نزل برار میں لکھا ہے کہ منی پاک ہے، چوہا پاک ہے، کپڑوں کو منی لگ جائے تو کپڑوں کو نماز پڑھی جا سکتی ہے، شراب والی آٹے کی روٹی پکائی کھائی جا سکتی ہے، تو بھئی یہ ان کی فقہ کا نام ہے، نزل ابرار من فقہ النبی المختار، ہماری فقہ کی نسبت ہے اپنے اماموں کی طرف، اگر اس میں ہمارے امام سے کوئی خطا ہو گئی ہو تو اللہ پھر بھی ایک اجر دے گی، لیکن اس خطا کی نسبت امام کی طرف رہے گی نا، اس نے جتنے جھوٹ بولے ہیں سب کی نسبت اللہ کے نبی کی طرف کر دی ہے، نزل ابرار من فقہ النبی، اور اس میں واقعی یہ مسائل لکھے ہوئے ہیں، ایک سال سے میں نے پوچھا کہ یہ جو آپ نے لکھا ہے کہ اگر شراب میں خمر میں آٹا گوندا جائے تو روٹی پک جائے تو کھانی جائز ہے، تو اس کی کوئی دلیل بھی ہے کہ جی وہ جب روٹی آگ پر رکھی جائے گی تو شراب جل جائے گی نا، تو میں نے کہا اگر پیشاب میں آٹا گوندا جائے وہ بھی جل جائے گا یا نہیں جلے گا، اگر پخانا تھوڑا سا ملا جائے وہ بھی جل جائے گا یا نہیں جل جائے گا، اٹھ کے چلا گیا. تو مقصد یہ ہے کہ ان لوگوں کے بیچاروں کے جو مولانا مریم صاحب فرما رہے تھے کہ جب فقہ حنفی کو چھوڑیں گے تو یہی کچھ ملے گا نا، ناراض کس لیے ہے فقہ حنفی سے؟ فقہ حنفی کہتے ہیں کہ پاک بدن ہونا ضروری ہے نماز کے لیے، یہ کہتے ہیں کہ پاک ہونا ضروری نہیں، گندے جسم میں نماز پڑھی جا سکتی، فقہ حنفی کہتی ہے کپڑے پاک ہونے چاہیے، جگہ پاک ہونی چاہیے، یہ کہتے ہیں نہ جگہ پاک ہونے کی ضرورت ہے نہ کپڑے پاک ہونے کی ضرورت ہے، اس لیے فقہ حنفی سے بیچارے یہ تنگ ہیں کہ یہ ان کو کھلی چھٹی نہیں دیتی کہ عیسائیوں جس طرح ان میں کوئی مسائل نہیں. غیر مقدم سے نماز پڑھنا کیسا ہے؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں یہ مسئلہ، تو اگر کوئی بغیر نیت کے نماز پڑھے اس کی ہوتی ہے؟ اس کے پیچھے ہو جاتی ہے؟ اگر کوئی بغیر وضو کے نماز پڑھے اس کی ہو جاتی ہے؟ اس کے پیچھے ہو جاتی ہے؟ کوئی گندے کپڑوں میں نماز پڑھے اس کی ہو جاتی ہے؟ اس کے پیچھے ہو جاتی ہے؟ کوئی گندے جسم سے نماز پڑھے اس کی نماز ہو جاتی ہے؟ اس کے پیچھے ہو جاتی ہے؟ جو وقت سے پہلے نماز پڑھے اس کی ہو جاتی ہے؟ اس کے پیچھے ہو جاتی ہے؟ نہیں ہوتی نا. تو اس لیے پہلا تو یہ نہ نیت کرتے ہیں نہ ان کو آتی ہے. دیکھیے یہ تھوک منہ کا پاک ہے نا، اگر میں نے یہ کپڑے صاف کر لیا تو نماز سے پہلے دھونے کی ضرورت میں محسوس نہیں کروں گا. ان کے نیک اسی طرح منی پاک ہے، اسی طرح خون پاک ہے. کپڑے کو لگ جائے، بدن کو لگ جائے تو یہ پھر دھوتے. تو جو اس طرح نماز پڑھتے پڑھاتے ہیں، ہمارے اسکول میں عربی ٹیچر تھا، کبھی میں نہ ہوتا تو وہ جماعت کرا دیتا. ایک دن میں اس کے گھر گیا، کوئی کام تھا، تو اس کے منہ امام مسجد میں تھا، تو مسجد میں تھا، اس کے منہ سے خون نکل رہا تھا، وہ کلی پی اور جا کے مسئلے پر کھڑا ہو گیا. اس دن اگلے دن جا کے میں نے اسکول میں منع کر دیا کہ کوئی آدمی اس کے پیچھے بالکل نماز نہ پڑھے. اس وقت ہمیں یہ نہیں پتا تھا یہ نیت نہیں کرتے، یہ تو آپ پتہ چلا ہے. اس لیے جب ان میں سے ایک خرابی بھی پائی جائے تو نماز نہیں ہوتی، اور جہاں 14-15 خرابیاں نظر آ رہی ہوں تو ان کے پیچھے نماز کیسے ہوگی؟ نماز ہی تو ایک ہمارے پاس ہے جو ہم نے لے کے جانی ہے، اس لیے اس سے بچنا چاہیے، اس طرف نہیں جانا چاہیے، ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھنی. ہاں جی، ان کے ہاں یہ بھی مسئلہ ہے، میں گیا ایک جگہ، یہ جلال پور پیر والا میں، جلال پور پیر والا میں سالوں کا نام بھی کیا، جلال پور پیر والا میں گیا
تو نماز پڑھی، میں نے وہاں سے بس پر بیٹھنا تھا، تو امام صاحب جو ہمارے تھے، مدرسہ ہمارا، مسجد بھی ہماری، کہنے لگے جی یہ غیر مقلد ہیں اور بہت نیک آدمی ہیں. ان کی نیکی کیا ہے کہ یہ نماز ہمارے پیچھے پڑھتے ہیں. اب اس سے ہمارے لوگ بڑے متاثر کہ یہ نماز ہمارے پیچھے پڑھتا ہے. میں نے کہا بھی نیکی کی آپ تاریخ پتہ نہیں کیا کرتے ہیں، نماز سب سے بڑی بات ہے نا. کہ ہاں، میں نے اسے کہہ دو کہ یہ لکھ دے تمہاری نماز صحیح اور سنت کے مطابق. فوراً بولا سنت کے خلاف ہے، فوراً وہ بولا سنت کے خلاف ہے. میں نے کہا پھر یہ لیک کیسے جو آپ کے پیچھے آ کر اپنی نماز برباد کرتا ہے؟ لیک تو وہ ہے نا نماز کی حفاظت کرے. جب یہ کہتا ہے کہ نماز سنت کے خلاف پڑھائی، نبی والی نہیں پڑھائی، یہ پھر آپ کے پیچھے نماز پڑھتے سے اپنی نماز برباد کر لی یا نہیں کی؟ تو جو نماز کو برباد کرتا ہے وہ لیک ہوتا ہے. اب نہ وہ بولے نہ وہ بولے. پھر میں نے اس سے کہا کہ صحیح بات بتا دے ورنہ مجھے بتانی پڑے گی. وہ بولے نا، پھر کہا میں بتاتا ہوں. ان کا مذہب ہے کہ کافر کے پیچھے بھی نماز جائز ہے، نزول قرآن میں لکھا ہے. یہ آپ کو کافر سمجھ کر آپ کے پیچھے نماز پڑھتا ہے، اس نے کوئی تبدیلی اٹھ کے چلا گیا. میں نے کہا آپ خوش ہو رہے ہیں، کل بھی فتویٰ ماری میرے دن کا بھی میرے پاس موجود ہے اکاڑوی کا. ایک نے سوال پوچھا کہ میں سفر میں تھا، ایک مسجد دیکھی نماز کے لیے، جب نیت باندھنے لگا نا یوں اللہ اکبر، تو سامنے لکھا تھا مسجد احمدیہ. میں نے چاہا کہ پیچھے مڑوں تو پیچھے پانچ چار آدمی وضو کر رہے تھے. میں نے کہا یہ پوچھیں گے تو آیا کیوں تھا، جہاں کہاں رہا ہے؟ تو میں نے ان کے پیچھے نماز پڑھ لی. اب اس نماز کا کیا حکم ہے؟ میں دوبارہ پڑھوں؟ آئندہ کوئی ایسا واقعہ پیش ہے کیا کروں؟ تو مولانا لکھتے ہیں مولوی میر الدین صاحب لکھوی کہ حکم تو یہی ہے، اجعلوا ائمتکم خیارکم، نیک لوگوں کو امام بناؤ. لیکن چونکہ ہم فاتحہ اپنی پڑھ لیتے ہیں، اس لیے امام کافر ہو یا مسلمان سب کے پیچھے ہماری ہو جاتی. اب وہ جنبی ہو بواسیر والا ہو، ان کے یہاں تو سب کچھ پاک ہے نا، تو ان کے یہاں یہ ناپاک نماز آدمی بھی نماز پڑھا سکتا ہے. تو اس لیے نماز میں پوری احتیاط کرنی چاہیے. جماعت کے بعد دعا مانگنا کیسا ہے؟ جیسی نماز ویسی دعا. سنتے اکیلے پڑھے اکیلی مانگ لو، جماعت سے اپنے جماعت سے مانگ لو. یہ عشاء کی نماز بعد قرآن کا ترجمہ کرتے ہوئے کہتے ہیں قرآن کو اللہ تعالی نے آسان کیا ہے. ہاں جی، کس لیے؟ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلِاسْتِنْبَاطِ، یہی آتا جی. جی، ذکر نصیحت کو کہتے ہیں. نصیحت تو واقعات پڑھنے سے آتی ہے نا، کہ اس نے حکم نہیں مانا، فلاں عذاب گھر قوم غرق ہو گئی، فلاں تباہ ہو گئی. نصیحت حاصل کرنے کے لیے زیادہ علم کی ضرورت نہیں. دیکھو نا، میں نے بتایا کہ چوتھے نمبر پر گدوں کا ذکر ہے، تو ایک گدوں کو ڈرنا لگے سارے بات پڑھتے ہیں، نصیحت حاصل کر لیتے ہیں نا. ہم جو کہتے ہیں کہ ہر آدمی نہیں کر سکتا، وہ استنباط ہے مسائل کا نکالنا. ذکر اور چیز ہے، یہ کہیں نہیں کہ استنباط کے لیے قرآن آسان کر دیا گیا ہے. سلام، اس آیت کی مولانا تشریح کس نے کی ہے؟ واقعی نے منہم کی. یہ جو سعودیہ سے ترجمہ چھپا شیخ الہند رحمت اللہ کا، حاشیہ علامہ عثمانی کا، اس میں بھی سورہ جمعہ پر اور سورہ محمد پر، یستبدل قومن غیرکم پر بالکل لکھا ہوا ہے کہ اس آیت کی پیش گوئی اور حدیث کا مصداق، سب سے بڑے مصداق امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ. اور سعودی حکومت نے اس پر قطر کوئی اعتراض نہیں کیا، نہ ہے. اور وقت تھوڑا ہے، ورنہ شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے یہی تفسیر بیان فرمائی ہے. وہ حضرت سبت ابن جوزی نے، ابن حجر مکی نے، یہ سارے حضرات جو ہیں یہ اس آیت اور حدیث سے امام صاحب کے لیے، شافی بھی استدلال کر رہے ہیں. کہتے ہیں نظر برا کتاب کہاں سے ملے گی؟ کسی غیر مولوی کی لکھی ہوئی ہے؟ تو بھئی ان کے مکتبے سے مل جاتی ہے،
یا کسی ساتھیوں سے رابطہ کریں وہ آپ کو لا دیں گے. یہ کب لکھی گئی؟ یہ نظر برار جو ہے یہ 1256 میں لکھی گئی غالباً، اس کے آخر میں نمبر اس کی ہاتھ دی ہے. اچھا بھائی یہ ایک کتاب ہے، وہ رسالے نہیں لایا الخیر، بہر الخیر رسالہ بھی ہے جس میں عبادہ بن صامت کی جو قرات والی حدیث پر بحث ہے وہاں سے ملے گا. یہ تحفہ الحدیث ہے مولانا محمد اسماعیل صاحب محمدی کی کتاب، سوال جواب کے طرز پر ہے اور اتنی دلچسپ اور عام فہم ہے کہ جب آپ شروع کریں گے تو بغیر پوری پڑھے انشاءاللہ اس کو ختم نہیں کریں گے. اور غیر مقلدوں کے جو بڑے بڑے سوالات ہوتے ہیں نا، دھوکے سوالات تو ہوتے نہیں، دھوکے ہوتے ہیں، ان کا بڑا عام فہم جواب دیا ہے. یہ دو جلدیں ہیں، دوسری میں پوری رفع دین پر ہے بات ہے. یہ مولانا عبد الباقی صاحب تشریف فرما ہے یہ پیچھے، ان کا بھی عجیب انداز ہے، اپنی جگہ پر کام کر رہے ہیں. ان کے یہ اشتہار ہے آپ کو باہر مل جائیں گے. لشکر طیبہ کا افغانستان اور کشمیر میں لڑنا جہاد نہیں، لشکر طیبہ کے قتل ہونے والے شہید نہیں، لشکر طیبہ کا برملا تحریری اعتراف، یہ خود ان کی عبارتیں انہوں نے دی ہیں. اور یہ ہے امام ابو حنیفہ ہی امام اعظم ہیں، پہاڑ سے وزنی دلائل، اس بات پر انہوں نے ان کی کتابوں سے بھی حوالے دیے ہیں. حدیث کی آڑ میں زنا کاری کا فروغ، یہ تیسری طلاق کے بعد پھر بیوی بھیج دیتے ہیں نا، اور ہمیں کہتے ہیں، مجھے ایک کہنے کا جی آپ حلالے کے قائل ہیں، میں نے کہا آپ حرامے کے قائل ہیں. ہاں پھر کہتے ہیں کہنے کے جی آپ حلالے ہیں، میں نے کہا آپ حرامی ہیں. ایک مجھے کہنے لگا جی اصل میں ہم یہ کرتے ہیں کہ انہوں نے اکٹھے تو ہو ہی جانا ہوتا ہے، چلو چار پیسے ہمیں مل جاتے فتوا دینے، تو کچھ نہ کچھ ان کا ہو گیا، کچھ ہمارا ہو گیا. میں نے کہا نہ تمہارا کچھ رہا نہ ان کا کچھ رہا، اگر تمہارے فتوے کے بغیر وہ اکٹھے ہو جاتے تو وہ کم از کم یہ سمجھتے ہم گناہ کر رہے. گناہ کو گناہ سمجھ کے کرنا گناہ ہی ہے، لیکن آپ کے فتوے سے اس گناہ کو حلال سمجھتے ہیں، گناہ کو حلال سمجھ کے کرنا کفر ہے. میں نے کہا آپ نے تو ایمان ہی رہنے، نکاح کہاں سے ہوگا؟ تو یہ بھی باہر مل جائیں گے، آپ کے یہاں اندر ہیں، یہ باہر آپ حضرات کو مل جائیں گے. تو یہ حضرات لے کر جائیں. وہ آخر دعوانا، اور بھی کچھ پروگرام ہے. وہ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، استغفر اللہ تعالی رب پیر طریقت شیخ الحدیث حضرت مولانا سید شبیر حسین شاہ صاحب تشریف لاتے. ایک درخواست ہے، جبن مبارک فی اللهم صل علی سیدنا محمد عبدک و نبیک و رسولک النبی الامی و آلہ و صحبہ و بارک وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار برحمتك يا رب العالمين. اللہ پاک ہم سب کا یہاں جمع ہونا قبول فرما، اللہ پاک ہماری بخشش و نجات کا ذریعہ فرما، پوری امت کے حال پر رحم فرما، پوری امت کی حفاظت فرما، پوری امت کو ہدایت نصیب فرما، پوری امت کی پریشانیوں کو دور فرما، اخلاص اور یقین کی دولت سے ہم سب کو مالا مال فرما، ہمیشہ حق پر استقامت نصیب فرما، حق پر ہمارا خاتمہ فرما، دنیا کی قبر کی حشر کی عزت عافیت رحمت برکت نصیب فرما، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، تنگ دستوں کی تنگ دستیاں دور فرما، رزق حلال بافر مقدار میں سب کو نصیب فرما، لقمہ حرام سے محفوظ فرما. اے اللہ پورے عالم اسلام کے مسلمانوں کے ایمان کی مال کی جان کی آبرو اولاد کی حفاظت فرما، ہمارے پاکستان کی بھی حفاظت فرما، امن و امان کو بحال فرما، امن و عافیت نصیب فرما، دہشت گردی کا خاتمہ فرما،
مسلمانوں کو آپس میں اتفاق اتحاد نصیب فرما، شر و فساد سے محفوظ فرما. اے اللہ، جب وقت اخیر آئے ہم سب کا خاتمہ اپنے اپنے وقت پر ایمان کامل پہ فرما. مدینہ منورہ میں موت نصیب فرما، جنت البقیع میں دفن نصیب فرما. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حشر نصیب فرما. اے اللہ، جتنے حضرات تشریف فرمائے، جو جو ان کی ضرورتیں ہیں تمام کی جائز ضرورتیں پوری فرما، جائز مقاصد میں کامیابیاں نصیب فرما. ہمارے بزرگوں کا سایہ ہمارے سروں پر سلامت فرما. حضرت مولانا محمد امین صاحب، مولانا حنمی صاحب کی عمروں میں اللہ پاک برکات نصیب فرما، ان کا سایہ سلامت فرما، اور ہمیں ان سے صحیح معنی میں استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرما. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، جو بھلائیاں مانگی اللہ پاک ہمیں نصیب فرما، جن برائیوں سے پناہ چاہیے ہماری بھی ان سے حفاظت فرما. وانت المستعان وعلیک البلاغ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.